सलाम अलैकुम, बात करें भाई, दुबई वाले बात करें। दुबई वाले सलाम अलैकुम, कौन बोल रहे हैं भाई? यारी साहब, मैं आमिर बात कर रहा हूँ दुबई से। कैसे हैं आप? खैरियत से? आमिर भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है। एक बड़ा कंफ्यूजिंग सवाल है, बड़ा तंग करता है और उसकी वजह से यकीन माने बड़ी बेचैनी होती है। अबू बकर, उमर, उस्मान का जो कुरान जो आज हम पढ़ रहे हैं, ये हमारी टेबल पे भी पढ़ा हुआ है, आपकी टेबल पे भी पढ़ा हुआ है। आप कहते हैं जी ये इनकम्प्लीट है, हमारे कीदे के मुताबिक ये कंप्लीट है। अगर आपके पास कोई कंप्लीट चीज है तो वो कहाँ पे और हमारे पास वो क्यों नहीं है? जवाब देते। ये अबू बकर उमर की नहीं है, अबू बकर उमर की कुरान नहीं है ये, और ये उस्मान की भी कुरान नहीं है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरान, ठीक है ना। इसका जमा जो किया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम ने जमा किया था, फिर अबू बकर उमर ने जमा किया था, फिर उस्मान ने जमा किया था, उबई इब्न काब ने भी किया था, ज़ैद इब्न अब्दुल्लाह इब्न मसऊद ने भी किया था, दूसरे सहाबा ने भी। तो ये जो कुरान है ये ना कहें कि ये अबू बकर उमर की कुरान, और अब्दुल्ला उस्मान इब्न अफ़्फ़ान और अबू बकर के कुरान में भी इख्तिलाफ था, नहीं था कि ये सेम थे, इसमें इख्तिलाफ था, ठीक है ना। अब ये इसमें नुकसान है या नहीं है, इसमें नुकसान है या नहीं है, आप अपने उलमा को बुला दें ताकि इस पे हमारे साथ गुफ्तगू करें, ठीक है ना। उसके दलाइल हमारे अभी गुफ्तगू हो चुकी है एक दफा बिलाल साहब से, बिलाल अहमद साहब है आपके आलिम दीन है, हाफिजाबाद पंजाब, तो उसको आप देख लें, ठीक है ना, उस मुनाजरे को देख लें। जबरदस्ती मेरे साथ जो मैं जानता भी नहीं उनको। आप सर्च करें, उसी मेरे यूट्यूब चैनल पे है, उनके साथ गुफ्तगू आप उसको देख लें, वहाँ पे गुफ्तगू मेरी है उनसे, ठीक है ना। थैंक यू सर। अब हमारे भाई तशरीफ लाए। सलाम अलैकुम, बात करें भाई। हेलो जी सर, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम, क्या है खैरियत? अल्लाह ताला का एहसान है। कौन बात कर रहा है भाई? मैं मेहराजुद्दीन बात कर रहा हूँ। महराज भाई कैसे हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह का फजल करम है। मेरा एक सवाल था। जी महराजुद्दीन, क्या हुक्म? ये कनीज क्या होता है? कनीज का आप मुख्तसर से जवाब दें। कनीज अब तो खत्म हो चुका है, कनीज अब दुनिया में तो नहीं है। अगर पुराने जमाने में होते, अगर आप बाजार में जाते हैं ना, जैसे बाजार में उधर मवेशी खरीदते ना, गाय बकरा, इसी तरह पुराने जमानों में गुलामों की भी लोग गुलाम खरीदते थे, उसको बोलते हैं कनीज। हाँ, उसमें अगर औरत है तो कनीज है, अगर मर्द है तो गुलाम, उसको खरीदते हैं। अच्छा, अभी अगर किसी का ये अकीदा हो कि खुदा का, अल्लाह का भी कोई कनीज होता है, तो इसका क्या हुक्म है? नहीं, इस अल्लाह ताला के जितने इबाद हैं, अगर वो औरत है ना, औरत है वो तो अरबी जबान में उनको अमा कहते हैं। अरबी जबान में अगर कोई औरत है तो उसको अब्दुल्ला नहीं कहेंगे, उसको अमतुल्लाह कहेंगे, यानी अल्लाह की कनीज। और आप है ना कहते हैं, बात सुनो, अभी आप है ना, आप कहते हैं मैं अब्दुल्ला हूँ, अब्द का मतलब है गुलाम, हम अल्लाह के गुलाम है, अल्लाह हमारे मालिक है। अगर एक औरत है वो अल्लाह की कनीज है, यानी अल्लाह उसकी मालिक है, ठीक है ना। ये बिल्कुल सही बात है, गलत बात नहीं। दुनिया के जितने लोग हैं, मुसलमान है या काफिर, चाहे मुसलमान है चाहे काफिर है, अगर मर्द है तो वो अल्लाह का गुलाम है, अल्लाह का यानी अल्लाह का ममलूक है, अल्लाह उसका मालिक है। और अगर औरत है तो अल्लाह की कनीज है, यानी अल्लाह की ममलूका है, अल्लाह उसका मालिक है। अच्छा, अभी दूसरा ये कि अगर कोई शख्स ये कहे कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जो है अपना चेहरा अनवर हज़रत फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के दो छातियों के दरमियान रखता था, फिर उसके बाद सो जाता था अपने बिस्तर में, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम है, ठीक है ना, मासूम है। और हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बेटी भी मासूम है, और वो मक्के में जब रहते थे जमाने में हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की उम्र छोटी थी, उनकी वालिदा जो है मर चुकी थी, हजरत खदीजा। अगर वालिदा जिंदा भी है तो ऐसे छोटी बच्ची है वो, भाई उससे पहले कि वो सो जाएं, आप अपना सर जो है उसके सीने से लगा, ये कोई हर्ज नहीं है। मैं खुद भी करता हूँ, मेरे छोटे बच्चे हैं, मैं कभी सर उनके पेट पे रखता हूँ, कभी सर उनके सीने पे रखता हूँ, कभी अपना सर उनके गर्दन पे रखता हूँ। भैया आप जो है ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके वालिद गिरामी है। एक वालिद अपनी छोटी बेटी से, वो भी अगर यतीम है, उसकी माँ नहीं है, उससे प्यार करता है, और वो बेटी भी सय्यदतुन निसाइल आलमीन है, सय्यदतुन निसाइल अहलिल जन्नह है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, मुझे जब जन्नत की खुशबू की फिराक होती है, इश्तियाक होती है, तो मैं हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को उनको बू करता हूं। अगर ये कोई तो पागल आदमी होगा, अगर कोई अपने छोटी बच्ची का वो उसका अपना सर उसके सीने में रख दिया, या अपना सर या उसको बोसा दे दिया, तो ये तो कोई हरामी आदमी होगा ना, किस पे एतराज करेगा? कोई मुसलमान तो एतराज नहीं करेगा, वो कोई काफिर होगा, हरामी होगा जो इस पे एतराज करेगा। अभी तो बात मेरा बात सुनो। आपको एक बात क्या सुने, सुबह सरहद से हमने कॉल देना, क्यों कॉल? सलाम अलैकुम, बात करें भाई। अलैकुम सलाम। अलैकुम सलाम। शेख क्या हाल है? तबीयत ठीक है आपकी? माशाल्लाह, आपकी जैसा आपका जैसा इल्म है माशाल्लाह। मैं तो बहुत अकीदत से आपकी मजलिस सुनता हूँ और बहुत अच्छा लगता है मुझे। पहले मैं इंजीनियर साहब की मजलिस सुनता था, लेकिन आपकी जब से मजलिस सुनना शुरू करी है, बहुत अकीदत, मुझे बहुत अच्छा लगता है आपका जो इल्म है माशाल्लाह, आपको अजर दे। और बहुत अच्छा लगता है, और जिस तरह आप मुकाबला करते हैं, जिस तरह आप मुनाजरा करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। और खुसूसी एक हफ्ते से आपने जो खिलाफत के हवाले से जो मौजू रखा हुआ है, यकीनन आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, बस आप लाजवाब है। मेरे पास कोई जवाब नहीं है, ना मेरे पास कोई सवाल नहीं है कि मैं आपसे कुछ सवाल कर सकूं। लिहाजा मेरी दुआ है कि आप इसी तरह बस महफिल को जारी रखें।
میں سعودیہ سے بات کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے، سلامتی دے. آپ شیعہ یا غیر شیعہ؟ ہاں غیر شیعہ. تو میں سنتا ہوں بہت. آپ ہمارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں اضافہ فرمائے. مزید کوئی حکم ہے ہمارے لیے؟ آمین آمین. بس آپ کی دعا چاہیے، بس آپ کی مجلس سنتا ہوں، بس میرا دل میرا دماغ ایسا روشن ہو جاتا ہے کہ بس میں کیا بتاؤں میں آپ. اور باقاعدہ میں تھینک یو سر. بہت شکریہ، بہت شکریہ. السلام علیکم، بات کریں بھائی. السلام علیکم جی السلام علیکم، بات کریں بھائی. کیسے ہیں سر؟ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. جی اچھا، میرا سوال تھا میرا ایک ہی سوال تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب شادی ہوئی تھی حضرت عائشہ سے تو ان کی عمر کیا تھی؟ عائشہ کی عمر کوئی 19-20 سال تھی. تو ہم تو بچپن سے سنتے آئے کہ 6 سال کی تھیں جب نکاح ہوا تھا. وہ سب وہ خود کہتی ہے نا، وہ خود کہتی ہے کہ میری عمر کم ہے. عورتوں کو یہ شوق ہوتا ہے اپنی عمر کم دکھانے کے لیے، کہتے ہیں کہ میں تو بہت جوان ہوں. وہ لیکن اس کی عمر جو ہے وہ اتنی نہیں تھی. اس کی عمر، اس کے پہلے شادی بھی تھی عائشہ کی، وہ طلاق بھی ہو چکی. وہ عائشہ جو ہے نا، وہ شیعہ کتابوں سے، ہاں وہ کتاب ہے، کتاب اس میں طبقات ابن سعد میں، اس کی شادی بھی ہو چکی تھی، وہ طلاق بھی ہے، اور اس کی عمر اتنی کم نہیں تھی. لیکن وہ خود کہتی ہے کہ جی میں تو عمر 6 سال کی تھی اور مجھے بڑا درد ہوا تھا جب زفاف کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سجیر باللہ. بہرحال یہ ہمارے جو کرسچن لوگ ہیں یہ بڑے تانے دیتے ہیں مسلمانوں کو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عائشہ کی عمر بڑی تھی. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ عورتوں اپنی عمر کم دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. جی تو یہاں پہ تو انڈیا میں ہندو بڑا مذاق اڑاتے ہیں کہ تمہارے نبی نے 6 سال کی بچی سے شادی کی تھی. جی بالکل بالکل، ان کو حق ہے، ان کو حق ہے کہ یہ مذاق اڑائے. یہ بخاری مسلم اور عائشہ کی جو ہے خدمت اسلام کے لیے ہمیں مذاق بنا دیا، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مذاق بنا دیا. تو اسلام کیسے جواب دے سکتے ہیں ہندوؤں کو؟ اس کا جواب میں کبھی دے دوں گا نا انشاءاللہ تبارک و تعالی. عائشہ کے سن کا، کیونکہ عائشہ جو ہے وہ 10 سال چھوٹی ہے اسما سے، اور اسما اس کی عمر معلوم ہے ہمیں کہ ہجرت کے وقت اس کی عمر کتنی تھی. تو اس حساب سے اگر دیکھیں تو عائشہ کی عمر جو ہے وہ 6 سال نہیں ہے، زیادہ اس سے بہت زیادہ زواج کے وقت. ٹھیک ہے نا. اچھا ایک اور سوال تھا. طارق مسعود صاحب اپنے ایک بیان میں انہوں نے کہا تھا کہ امام حسن بہت شادیاں کرتے تھے اور طلاق دے دیا کرتے تھے، تو اس میں کتنی سچائی ہے؟ یہ زیادہ اور کم جو ہے یہ نا یہ نسبی ہوتا ہے. ایک شخص مثلا 2 بھی طلاق دے دے تو کہہ دیں گے کہ وہ بھائی اس سے زیادہ طلاق دی ہے. زیادہ اور کم میں اتنی عدد معلوم نہیں ہے. جو چیز ایک شخص کے لیے زیادہ ہے دوسرے کے لیے کم ہے، تو جو اور طلاق دینا حرام نہیں ہے. اگر یہ بات سچ بھی ہے تو حرام نہیں ہے طلاق. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عائشہ کو طلاق دیا، وہ مسلم میں موجود ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب صحابہ نے کہا کہ عائشہ اور حفصہ دونوں کو انہوں نے طلاق دیا ہے. تو یہ جو جواب اس سے دیتے ہیں ہم اسی سے جواب دے دیتے ہیں. میں آپ کو حدیث دکھا دیتا ہوں. اوکے تھینک یو. عائشہ کی طلاق کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ کو طلاق دیا. بھائی ایک بات مجھے بتاؤ، جماعت مخالفین کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچ بولتے ہیں؟ صحابہ رسول سچ بولتے ہیں یا جھوٹ؟ لازمی بات ہے کہ آپ کہیں گے کہ وہ سچ بولتے ہیں. یہ کتاب ہے صحیح مسلم صحیح مسلم، چاپ دار الفکر. چاپ کس کی ہے؟ دار الفکر کی. سنہ چاپ کیا ہے؟ 2010 ہے. صفحہ نمبر 705. باب فی الإیلاء. کتاب کون سی؟ کتاب الطلاق. راوی کون ہے؟ راوی عمر بن الخطاب ہے. راوی کہتے ہیں لما اعتزل النبی اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نساء. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عورتوں سے دوری اختیار کی ہے. دخلت المسجد، میں مسجد میں گیا تھا. فاذا الناس ينكتون بالحصى. میں نے دیکھا وہاں صحابہ بیٹھے ہیں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں. کنکر ہے نا مسجد میں، کنکر سے وہ کنکر اٹھا کے اس سے خطمت مار رہے ہیں اور گفتگو کر رہے ہیں. وہ یقولون، اور فرماتے ہیں صحابہ، طلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نساء، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ازواج کو طلاق دی ہے. صحابہ جھوٹ تو نہیں بولتے نا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ افترا کرنا یہ تو جھوٹ ہے. ٹھیک ہے نا، یہ تو جھوٹ ہے بھائی. بھوک لگی ہے بہت. پاکستان میں کھانے مزیدار ہوتے ہیں بھائی، کوئی بات. وذلك قبل ان يؤمرن بالحجاب. فقال عمر نے کہا کہ میں اس کو کچھ کام کرتا ہوں. تو وہ آ گئی عائشہ کے پاس. فدخلت على عائشہ فقلت يا بنت ابي بکر قد بلغ من شأنك ان تؤذي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. اے ابو بکر کے بیٹی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں اذیت کرتا ہے؟ کیوں اذیت کرتی ہے؟ تو اذیت کرتی ہے. تو عائشہ نے کہا کہ تیرے کیا مجا، مالی و مالک ابن الخطاب علیک بعیبت. تو کون ہے؟ نکل جا اپنی بیٹی کی فکر. تو پتہ چلا کہ جن کو طلاق ہوا تھا وہ عائشہ اور حفصہ طلاق ہوا. اور اس کے بعد کوئی حدیث ہے ہی نہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رجوع کیا ہو عائشہ سے. رجوع کیا طلاق ثابت. اوکے جناب، السلام علیکم. بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں بھائی؟ صاحب میرا نام محمد عزیز اور میں جیلم سے تعلق رکھتا ہوں، لیکن کرنٹلی آئی ایم لیونگ ان لاس ویگس نیواڈا. واہ جی واہ. اسٹرپ لائن چلتے ہیں نہیں چلتے ادھر؟ جی چلتے ہیں وہاں پہ. حکم کریں بھائی صاحب. تو میں پہلے سنت والجماعت سے میرا تعلق تھا، لیکن میں نے کنورٹ ہوا ہوں. اور آپ نے جب کلمہ پڑھایا ماشاءاللہ میں نے ساتھ کلمہ پڑھایا، جن لوگوں کو بھی آپ نے پڑھایا ماشاءاللہ. تو آپ ماشاءاللہ جس ہماری بہت بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہمیں اتنا پیارا معلم ملا ہے. اور آپ کی تحقیق
اتنی زیادہ ہے کہ ہم جس تحقیق کو ہمیں کرنا چاہیے تھا وہ ہمارے سامنے آ رہی ہے، اور اتنے پیارے انداز سے آ رہی ہے کہ ہم تو ہماری روحیں جو ہیں وہ کانپ جاتی ہیں کہ کن حالات میں اور کس طرح ہم بلیو کرتے تھے اور اصل میں حقیقت کیا ہے۔ اور آپ تو ماشاءاللہ ہر کتاب سے ریفرنس کرتے ہیں اور اہل سنت کی جماعت کی کتابوں سے ریفرنس کر کے ہمیں بتا رہے ہیں، اور بہت ہی افسوسناک بات ہے کہ اہل سنت پتہ نہیں آپ سے کیوں یہ کس کے مقابلے میں لے کے آ رہے ہیں اور بحثوں میں پڑے ہوئے ہیں، جبکہ آپ باقاعدہ طور پہ آپ سب کو بتا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ ریفرنسز آپ کی کتابوں کے۔ تو ماشاءاللہ اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ عزت عطا فرمائے کہ ہمیں اتنا پیارا مولا کے وکیل ہیں آپ، ہم مولا کے اتنے پیارے اہل بیت کے وکیل ہیں، اور آپ نے ان داعش کو یہ سب داعش کے ہیں، یہ قبضہ گروپ ہیں، یہ سب ان کو یہاں کر کے رکھ دیا ہے، ان کی کتابوں سے یہاں کر ان کو سامنے لے آئے۔ میں اہل سنت سے تھا، میری پوری برادری سے اہل سنت ہے، لیکن نہیں، جو اصل مذہب ہے، اصل وہ اسلام، وہ آپ نے بتایا ہے، وہ آپ بتا رہے ہیں، اور میں انشاءاللہ ساری زندگی اسی بات کی تقلید کرتا رہوں گا، لوگوں کو بتاؤں گا کہ ہاں آپ ان کو فالو کریں، آپ اعلیٰ یاری صاحب کو فالو کریں کہ کس طرح وہ بتاتے ہیں۔ تھینک یو سر، خدا جزائے خیر دے، خدا آپ کو عزت دے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ جیسے بھائیوں کو مزید توفیق دے اور آپ کی تعداد بڑھا دے۔ آپ ہمارے بھائی ہیں، آپ کی نصرت کا، آپ کی حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ۔ میری دعا ہے کہ پروردگار عالم آپ سے راضی ہوں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت طاہرین علیہم السلام کی شفاعت آپ کو اور آپ کے عزیز جو ہیں ان سب کو نصیب ہو انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ آمین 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 آمین۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا۔ خدا حافظ، بہت مہربانی۔